تاریخ میں، اس طویل داستان میں ایک بات بالکل واضح ہے کہ فتح اس وقت حاصل ہوتی ہے جب جذبے جنوں بن جائے ہیں۔ جذبے جب جنوں بنتے ہیں نا، تب آدمی کو فتح نصیب ہوتی ہے۔ شاعر نے بہت اچھا کہا ہے، کہتا ہے کہ خیرت کی ہر دلیل پر سوالیہ نشان تھا۔ کیا بولتا ہے؟ خیرت کی ہر دلیل پر سوالیہ نشان تھا، اور جنوں نے جو بھی لکھ دیا وہ حرف معتبر بنا۔ تو جذبے جب جنوں بن جاتے ہیں تب جا کر کے فتح نصیب ہوتی ہے۔ آئیے جذبے جنوں کیسے بنتے ہیں اور فتح کیسے ہوتی ہے اس حدیث کے تناظر میں دیکھیں۔ حدیث اس طرح: وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال لما سار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى بدر خرج فاستشار الناس فاشار علیہ ابو بکر ثم استشارهم فاشار علیہ عمر فسکت فقال رجل من الانصار انما يريدكم فقالوا يا رسول اللہ والله لا نقول كما قالت بنو اسرائيل لموسى اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون ولكن والله لو ضربت اقباد الابل الى برك الغماد لكنا معك۔ رواه احمد في مسنده۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس پوری حدیث کو جو ایک صفحے کے اوپر تھی میں نے ریفر کر دیے۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بدر کے لیے نکلے، لما سار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى بدر، جب بدر کے لیے نکلے، خرجا، آپ نکلے وادی زفران میں، جب سچویشن نے ایک اہم رخ لے لیا، ایک نیا موڑ لے لیا، تو آپ نے مشورہ طلب کیا۔ فاستشار الناس، آپ نے فرمایا لوگوں مجھے مشورہ دو۔ سب سے پہلے حضرت ابو بکر کھڑے ہوئے، فاشار علی ابو بکر، اشارہ کا صلہ اللہ ہے تمہارے میں مشورہ دینا، اور استشارہ میں مشورہ طلب کر رہا ہے، عربی بھی کیا زبان ہے۔ فاشار علی ابو بکر، حضرت ابو بکر نے مشورہ دیا، آپ خاموش ہیں، پھر کہا مجھے مشورہ دو۔ حضرت عمر کھڑے ہوئے، کہا اللہ کے رسول جو آپ چاہیں، اگر آپ لڑنا ہی چاہ رہے ہیں تو آپ کے ساتھ، آپ خاموش ہیں، آپ پھنسا کا تھا، آپ خاموش۔ فقال رجل من الانصار، اب تک مہاجرین ہی بول رہے تھے، ابو بکر مہاجر ہیں، حضرت عمر مہاجر ہیں، آپ انصاریوں سے سننا چاہ رہے ہیں کہ یہ کیا بول رہے ہیں جو مجھے لائے ہیں، اور جنہوں نے مکہ سے آنے والے لوگوں کو پناہ دی ہے، کچھ بول نہیں رہے ہیں کہ کیا کرنا کیا ہے۔ فقال رجل من الانصار، ایک آدمی نے کہا انصاریوں میں سے، کہا کہ یہ تم سے کچھ کہلوانا چاہ رہے ہیں، اللہ کے رسول تم سے کچھ کہلوانا چاہ رہے ہیں، تم کیا بولتے ہو؟ حضرت مقداد ابن اسود کھڑے ہوئے، حضرت سعد ابن معاذ کھڑے ہوئے، کہا کہ اے اللہ کے رسول خاطر جمع رکھیے، واللہ اس ذات کی قسم جو عرش پر مستوی ہے، ہم موسیٰ کی قوم نہیں ہے، ہم اس طرح نہیں کہیں گے جیسا کہ بنی اسرائیل نے اپنے نبی موسیٰ سے کہا تھا کہ تم اور تمہارا رب جاؤ لڑو، ہم یہاں بیٹھے انڈے دے رہے ہیں۔ اذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون، ہم اے اللہ کے رسول یہ بنو اسرائیل کی طرح نہیں ہے کہ وہ اپنے نبی موسیٰ سے کہتے ہیں جاؤ تم اور تمہارا رب لڑو، ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، انا ہاؤنا قائدون، اللہ کی قسم اے اللہ کے رسول ہم آپ کے آگے سے لڑیں گے، ہم آپ کے پیچھے سے لڑیں گے، ہم آپ کے دائیں سے لڑیں گے، ہم آپ کے بائیں سے لڑیں گے، ہماری لاشوں پر سے گزر کر کوئی آپ تک پہنچ سکتا ہے، اور یہی نہیں اے اللہ کے رسول اگر آپ اونٹوں کے کلیجوں کو اگر برکے غماد تک لے جانا چاہیں جہاں دنیا کی آبادی ختم ہوتی ہے، تو اے اللہ کے رسول ہم بھوکے پیاسے آپ کے ساتھ دنیا کے آخری آبادی تک جانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ جذبے جنوں بن گئے ہیں، اور جب جذبے جنوں بنتے ہیں تب جا کر کے فتح نصیب ہوتی ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ برکے غماد تک اگر آپ لے جائیں تب بھی ہم آپ کے ساتھ ہیں اللہ کے رسول۔ یہ جذبے جب جنوں بنتے ہیں نا تب جا کر کے فتح نصیب ہوتی ہے، ایسے فتح نصیب نہیں ہوتی۔ اچھا، جی چاہتا ہے کہ اس جگہ حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بات بھی پیش کر دوں، ان کا جذبہ بھی۔ اللہ، یہ بھی ایک انصاری ہیں۔ حدیث اس طرح: وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین بلغہ اقبال ابی سفیان فتکلم ابو بکر فآرض عنہ ثم تکلم عمر فآرض عنہ فقال سعد بن عبادة رضی اللہ تعالی عنہ یا رسول اللہ والذی نفسی بیده لو امرتنا ان نخوض البحر لخوضنا ولو امرتنا ان ضربت اقبادها الى برک الغماد
لفعلنا فندب رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس فانطلقوا حتى نزلوا بدرا رواه الحاكم في المستدرك على الصحيح. حضرت امام حاکم رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی مستدرک على الصحيح عند الله ہے راوی حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت انس فرماتے ہیں کہ تمام لوگ مشورہ دے چکے, حضرت سعد ابن معاذ بول چکے, حضرت مقداد ابن اسود بول چکے, حضرت سعد ابن عبادہ کھڑے ہوئے, کہا کہ اے اللہ کے رسول قسم ہے اس ذات کی, والذی نفسی بیدہ, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لو امرتنا ان نخوز البحر لخوزنا, اگر ہمیں آپ حکم دے کہ ہم سمندر میں گھس پڑے تو ہم یہ نہیں پوچھیں گے آپ کیوں ہمیں سمندر میں گھسنے کے لیے کہہ رہے ہیں. اے اللہ کے رسول اگر آپ دریا میں کودنے کے لیے بول دیں تو ہم آپ سے یہ نہیں پوچھیں گے کہ آپ ہمیں دریا میں کودنے کے لیے کیوں کہہ رہے ہیں. اے اللہ کے رسول آپ حکم دے ہم دریا میں سمندر میں کودنے کے لیے تیار ہیں. یہ جذبے جنوں بنتے, میرا دعویٰ یہاں ثابت ہوا کہ جذبے جب جنوں بن جاتے ہیں تب فتح نصیب ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مارے خوشی کے فتح اللہ وجہ بشرن, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ گلنار ہو گیا جیسے آپ کے گالوں کے اوپر انار پھوڑ دیا گیا. اللہ, ہم لوگوں نے تو دیکھا نہیں, تصور میں دیکھ سکتے ہیں.